حضرات قبل و کعبہ جناب سید ندیم اصغر صاحب تشریف فرما ہے، جو آزاد باہر تشریف فرما ہے ان سے گزارش ہے کہ اندر تشریف لے آئیں۔ میں بہت کم وقت، مختصر وقت میں انشاءاللہ آپ کو کچھ اشعار آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ایک درود کا سہارا دے دیں، سب سے پہلے میں ایک مطلب پڑھنا چاہتا ہوں۔ ہمارے لاؤ باز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے خلوص سے جو بھی پروگرام کرتے ہیں بڑے خلوص سے کرتے ہیں، میں ان کی نظر کرتا ہوں، یہ حاضر کرتا ہوں۔ جلال پور کا مصرع تقریب اللہ مطلب دیکھیں، قرآن کہہ رہا ہے کہ میری زباں حسین، یہ مصرع تھا، لیکن اس مصرع کو تھوڑا سا میں نے خوبصورت کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے ان سے معذرت کی، خالق مصرع جو تھے، توجہ چاہتا ہوں، اباب توجہ چاہتا ہوں۔ مطلب میں میزبان اور میرے مہمان حسین، توجہ چاہتا ہوں، رئی صاحب خاص طور پر بلا، میں میزبان اور میرے مہمان حسین، میں میزبان اور میرے مہمان حسین، میں میزبان اور میرے مہمان حسین، میرا غریب خانہ کہاں اور کہاں حسین۔ رفا صاحب توجہ چاہتا ہوں، میں میزبان اور میرے مہمان حسین، میں میزبان اور میرے مہمان حسین، میرا غریب خانہ کہاں اور کہاں حسین، میرا غریب خانہ کہاں اور کہاں حسین۔ قبلہ یہ حسن مطلب بھی شاید کسی قابل ہو، ملاحظ ہمارے یادیں تو جو چاہتا ہوں شاید کسی قابل ہو۔ ایک درود پڑھتے ہیں بہت بلند، محو کلام ہے سر نو کے سنا حسین، توجہ چاہتا ہوں، محو کلام ہے سر نو کے سنا حسین، مقتول ہو کے بھی ہے خدا کی زباں حسین، محو کلام ہے سر نو کے سنا حسین، مقتول ہو کے بھی ہے خدا کی زباں حسین، مقتول ہو کے بھی ہے خدا کی زباں حسین۔ سارے اشعار چھوڑ کے اس کے صرف دو شعر پڑھوں گا، کیونکہ مجھے کچھ اور بھی پڑھنا ہے۔ خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں، لگنے لگا ہے چرخ کا سورج بجھا بجھا، توجہ چاہتا ہوں، علم تشریف فرمائے، اہل زبان تشریف فرمائے، لگنے لگا ہے عرش کا سورج بجھا بجھا، لگنے لگا ہے عرش کا سورج بجھا بجھا، جون حبش پہ ہو گئے یوں مہرباں حسین، لگنے لگا ہے عرش کا سورج بجھا بجھا، جون حبش پہ ہو گئے یوں مہرباں حسین، جون حبش پہ ہو گئے یوں مہرباں حسین۔ توجہ چاہتا ہوں خاص طور سے، یہ خصوصی توجہ چاہتا ہوں، قبلہ دیکھیے گا شاید کسی قابل ہو، یہ سب مورخین عرب کی ہے سازشیں، توجہ خاص طور سے، صاحب خاص طور سے،
یہ سب مورخین عرب کی ہے سازشیں، ورنہ یزید نحس کہاں اور کہاں حسین۔ یہ سب مورخین عرب کی ہے سازشیں، ورنہ یزید نحس کہاں اور کہاں حسین۔ ورنہ یزید نحس کہاں اور کہاں حسین۔ قبلہ بھی تشریف فرماتے کربلا مولا میں میں بھی تھا، ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں، خاص طور سے ملاف فرمانا شاید کسی قابل ہو۔ ورنہ یزید نحس کہاں اور کہاں حسین، ملاحظہ فرمائے، کرب و بلا کی شکل میں روئے زمین پر، ملاحظہ فرمائے، کرب و بلا کی شکل میں روئے زمین پر، رکھتے ہیں زائرین رکھتے ہیں زائروں کے لیے آسمان حسین۔ حضور یہ مصرع خاص طور سے چونکہ سیتا پور بھی آواز میں آتا ہے، اس لیے ذرا سا میں نے خوبصورت کرنے کی کوشش کی اس مصرعے کو، معذرت کی تھی خالق مصرع سے۔ لہجے کا رکھ رکھا ہے اس بات کا ثبوت، ملاحظہ کریں، لہجے کا رکھ رکھا ہے اس بات کا ثبوت، قرآن کے دہن میں ہے تیری زبان حسین، قرآن کے دہن میں ہے تیری زبان حسین، قرآن کے دہن میں ہے، لہراتا ہر مکان پا عباس کا عالم، لہراتا ہر مکان پا عباس کا عالم، آ جاتے گر مدینے سے ہندوستان حسین، لہراتا ہر مکان پا عباس کا علم، آ جاتے گر مدینے سے ہندوستان حسین۔ اور اس کا مقطع سن لیں اس سلسلے کا، انظار کرتی رہتی ہے خلد بری طواف، ملاحظہ کریں، انظار کرتی رہتی ہے خلد بری طواف، جب سے ہمارے گھر میں ہوئے مہمان حسین، جب سے ہمارے گھر میں ہوئے مہمان حسین، میں میزبان اور میرے مہمان حسین، میرا غریب خانہ کہاں اور کہاں حسین۔ حضرات مولا حسین کے بارگاہ میں کچھ اشعار پیش کیے، اور صرف دو مطلعے اور دو شعر بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے حوالے سے پیش کر کے اپنی جگہ لوں گا۔ قبلہ تشریف فرمائے، سنانا چاہتا ہوں، کبھی کبھی اچھا لگتا ہے سناتے ہوئے، خاص طور سے مولا فرمائے۔ دیکھیے قبلہ، یہ یہیں راوی پورم میں زینبیہ درگاہ کا مصرع تھا، کہ خواہر شاہ نے آواز کا پردہ رکھا، خواہر شاہ نے آواز کا پردہ رکھا۔ مطلع دیکھیے، جو تھا اللہ کا لہجہ وہی لہجہ رکھا، ارے توجہ چاہتا ہوں خاص طور سے ملاحظہ، جو تھا اللہ کا لہجہ وہی لہجہ رکھا،
جو تھا اللہ کل جا وہی لہجہ رکھا، خواہر شاہ نے آواز کا پردہ رکھا، خواہر شاہ نے آواز کا پردہ رکھا۔ حضور اس نے مطلع کے لیے میں نے مطلع سنایا، توجہ چاہتا ہوں ملافر میں، رعایت خصوصی توجہ چاہتا ہوں، خاص طور سے ملافر میں، جو تھا بھائی کا بہن نے وہی لہجہ رکھا، صحیح صاحب خصوصی توجہ چاہتا ہوں، جو تھا بھائی کا بہن نے وہی لہجہ رکھا، جو تھا بھائی کا بہن نے وہی لہجہ رکھا، پرچم جرأت انکار کو اونچا رکھا۔ جو تھا بھائی کا بہن نے وہی لہجہ رکھا، جو تھا بھائی کا بہن نے وہی لے جا رکھا، پرچم جرأت انکار کو اونچا رکھا، پرچم جرأت انکار کو اونچا رکھا۔ یہ تضمین ہے خاص طور سے اللہ فرمائے، بیردا ہو کے بھی یوں شرع کی پابندی کی، بہت توجہ چاہتا ہوں، بیردا ہو کے بھی یوں شرع کی پابندی کی، بیردا ہو کے بھی یوں شرع کی پابندی کی، خواہر شاہ نے آواز کا پردہ رکھا، خواہر شاہ نے آواز کا پردہ رکھا۔ بس دو آخری شعر ہے، اور آپ کی زحمت تمام توجہ جاتا ہوں، سارے عزاداروں کی نظر کرتا ہوں، شعر سبھی حضرات میرے سے برپا کرتے ہیں، توجہ چاہتا ہوں، قبلہ دیکھیے، شاید کوئی نہیں فکر ہو، ذہن پر چھائی رہی ایک بہن کی تعمیر، اب آگے توجہ چاہتا ہوں بھائی، دیکھیے گا، ذہن پر چھائی رہی ایک بہن کی تعمیر، ذہن پر چھائی رہی ایک بہن کی تعمیر، شاہ کا فرش عزا جب بھی سمیٹا رکھا، شاہ کا فرش عزا جب بھی سمیٹا رکھا۔ اور اس شعر کے لیے میں نے آپ کو سارے اشعار سنائے، توجہ چاہتا ہوں، شاید حاضر کلام شعر ہو، آپ کی عدالت میں رکھتا ہوں، دفن لے جا کے سقیفہ میں اسے کر دے یزید، ملاحظہ کریں آزاد، انشاءاللہ یاد رکھیں گے، دفن لے جا کے سقیفہ میں اسے کر دے یزید، دفن لے جا کے سقیفہ میں اسے کر دے یزید، لاشا بیعت کا سڑا جاتا ہے رکھا رکھا، دفن لے جا کے سقیفہ میں اسے کر دے یزید، دفن لے جا کے سقیفہ میں اسے کر دے یزید، لاشا بیعت کا پڑا جاتا ہے سڑا جاتا ہے رکھا رکھا۔ بس مقتا حضرات، ناوک ظلم پہ ناوک ظلم سے انظار علی اصغر نے، قبلہ یہ شعر بس مقتا سن لیں، بات دیکھیے، ناوک ظلم سے انظار علی اصغر نے،
نام کے ظلم سے انظار علی اصغر نے گفتگو کرنے کا انداز نرالا رکھا، گفتگو کرنے کا انداز نرالا رکھا۔